ہمارے قائد ہمارے قائد ہمارے قائد کرے فرشتے تیری کرے فرشتے تیری حفاظت ہمارے قائد رہو سلامت ہمارے قائد رہو سلامت. آپ کے بنگال میں بھی الحمدللہ مرشد آباد وغیرہ الگ الگ علاقوں میں قاری صاحب کے سفر ہو رہے ہیں اور ابھی دارالعلوم کفلے کا جو قرب کا مرکز ہے سینٹر ہے بڑا ادارہ ہے گجرات کا دارالعلوم کفلے کا وہاں پر قاری صاحب تعلیم حاصل کر رہے ہیں قاری طیب صاحب نام ہے. میں گزارش کروں گا کہ دیکھو قرآن کا احترام ہم پر فرض ہے ہم کو کسی شیطان وسیم رضوی کی ضرورت نہیں ہے. اگر کوئی شیطان وسیم رضوی قرآن کی شان میں گستاخی کرتا ہے تو وہ تو شیطان ہے لیکن اگر ہم قرآن کے شروع ہونے کے پہلے اگر ہم ادب سے نہ بیٹھ جائیں تو یہ ہماری بھی طرف سے بڑی بے ادبی ہوگی. اس لیے جو لوگ کھڑے گئے ہیں آپ کھڑے کیوں ہیں؟ ابھی الیکشن تھوڑی ہے, آپ لوگ بیٹھ جائیں, آپ بیٹھ جائیں پہلے, آپ بیٹھ جائیں تاکہ میں قرآن کی بے ادبی نہ ہوں. میں نہیں چاہتا کہ آپ آ جائیں سامنے پر. قرآن کی بے ادبی بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے. قرآن پاک کی تلاوت ہوگی اس کے بعد پیارے آقا محمد مصطفیٰ زور سے کہہ دو ایک بار زور سے بولو صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نعت پاک ہوگی اور اس کے بعد میں بغیر کسی تمہید کے سیدھا 20-20 کھیلوں گا. سمجھ گیا؟ تو آپ اطمینان سے بیٹھ جائیں. جو حضرات نیچے ہیں وہ آگے آ جائیں, سائڈ میں ابھی کرسیاں نہ لگائیں کیونکہ جب بعد میں لوگ آئیں گے جو بگڑی ہوئی عادت ہے سورت کی 10 بجے کے بعد کی, تو بگڑی ہوئی عادت والے 10 بجے کے بعد آئیں گے تو ان بگڑے ہوا کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے. لیکن آپ اچھے لوگ ہیں, آپ پہلے سے آ گئے ہیں اور میں خود یہاں پر پہلے اس لیے آیا ہوں تاکہ میں پروگرام شروع کروا سکوں اور آپ کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو. اور دوسری کمزوری یہ ہے کہ یہاں پر کوئی آپ کو بولنے والا جمع کرنے والا نہیں ہے, اس لیے میں خود آپ کے سامنے مائک پر پہلے سے کھڑا ہو گیا ہوں کیونکہ ہم جلسے کی اہمیت کو جانتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ جب ہزاروں لاکھوں روپے خرچ ہو رہا ہے تو لوگوں تک اللہ کے دین کی بات پہنچے, فائدہ ہو, اس لیے میں خود مائک سنبھالے ہوئے ہوں. آپ بیٹھ جائیں اور اپنے بڑے ہی ادب و احترام سے ملک کے بڑے مشہور قاری نوجوان عالم دین جن کا دور حدیث کا یہ آخری سال ہے دارالعلوم کفلتا کے طالب علم ہیں جناب قاری طیب صاحب. میں بہت ہی ادب و احترام سے گزارش کروں گا کہ وہ قرآن پاک کی آیات سے آج کی اس مقدس محفل کا جلسہ سیرت النبی ہے یہ, اور بنگال والوں کی محبتوں کو سلام, بنگال والوں کے پیار اور عشق کو سلام, نبی سے ان کا جو عشق ہے اس کو سلام کہ انہوں نے اتنا شاندار پروگرام سجایا ہے. اس شاندار پروگرام کی جو پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر سجا ہے میں گزارش کروں گا کہ بیٹھ جائیں اور میں قاری طیب صاحب سے گزارش کروں گا کہ اپنے نرالے اپنے اچھوتے انداز میں قرآن مقدس کی آیات کو تلاوت فرمائیں. اور آپ تمام سے گزارش کروں گا کہ قرآن کی آیتیں پڑھی جا رہی ہے ذرا بھی ہماری طرف سے بے ادبی نہیں ہونی چاہیے کیونکہ قرآن کا حکم ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے, اللہ یہ کہتا ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو اسے بڑے ادب و احترام سے سنو, یہ اس کا ادب ہے. اس لیے آپ اطمینان سے بیٹھ جائیں. قاری طیب صاحب آپ کے سامنے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يهدي للتي هي
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر وكان الإنسان عجولا الله وكل شيء فصلناه تفصيلا
بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 كريم. لا أقسم بهذا البلد. الله. وأنت حل بهذا البلد. ما شاء الله. ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. وأنت حل ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. ما شاء الله. قاري صاحب سبحان الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. الله أكبر. ألم نجعل له عينين. ما شاء الله. ولسانا وشفتين. الحمد لله الحمد لله. وهديناه النجدين. ما شاء الله سبحان الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. تبارك الله تبارك الله. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. الله. يتيما ذا مقربة أو مسكين. صدق الله العظيم. ये लोगों कौन मक
بوتل سے سراپا خندزن آیا، جو اس انداز سے باندھے ہوئے سر سے کفن آیا۔ اڑا دو خاک دشمن پر کہ ظالم ظالم آیا، بٹا دو داغ باطل پر کہ اب باطل شکن آیا۔